हाँ, वो भी तो हमारी तरह जख्मी है, मैंने चट्टान से उतरते हुए कहा। दोनों का जारिब एक ही हाथ है। सिख अगर मुसलमानों से मिलकर इस हाथ को तोड़ने की पॉलिसी इख्तियार कर चुके हैं तो ये इनका दानिशमंदाना फैसला है। बातें करते हुए हम जब आबादी में दाखिल हुए तो पहले कुत्ता भौंका, फिर जैसे पूरी पहाड़ी भौंकने लगी थी, लेकिन नज़दीक कोई कुत्ता ना आया था। महरजल ने चट्टान के ऊपर जाकर आवाज़ दी। तीसरी आवाज़ पर सामने वाले मकान से लालटेन लिए कोई बाहर आया। कौन है? मर्द ने पूछा। अल्लाह के सिपाही नूर बाबा, महरजल ने जवाब दिया और वो पत्थरों की सीढ़ियां उतरता करीब आ गया। मैं हूँ माहरू बाबा जी। ओ मेरी बच्ची, तू इस वक्त? नूर बाबा ने बत्ती वाला हाथ ऊपर उठाया। आओ, मेरा कुत्ता शादा के साथ बाग में गया हुआ है। टीन और लकड़ी की आमेज़े से बना हुआ वो हिट 3 कमरों पर मुश्तमिल था। जिस कमरे में बिठाया गया था इसमें सिर्फ 4 लकड़ी की कुर्सियां थीं, एक पुरानी वज़ा सी तपाई थी और एक फर्शी बिस्तर था। दीवार से एक दोनाली बंदूक लटक रही थी। शादा कब वापिस आएगी बाबा? महरजल ने चादर उतारते हुए कहा। वो बाहर वाले जानवरों को डराने गई है, नूर बाबा ने मिट्टी की अंगीठी में कोयले डालते हुए बताया। फली जंगली पिखेरुक उतर जाते हैं और सब्जियों का बाहरले नाश मार जाते हैं। इसने डब्बे से तेल कोयलों पर छिड़का और बत्ती से कागज जलाकर अंगीठी में फेंक दिया। मैं फिलहाल कोयले गर्म कर सकता हूँ। शादा आएगी तो वो तुम्हारी मेज़बानी करेगी। तुम्हारे लिए बड़ी फिक्रमंद थी। कादरे को इसने भेजा था पहले दिन, लेकिन वो नालायक मुंह लटकाए वापस आ गया था। मान मेरी समाज से कुत्ते की गुरगुराहट टकराई। दूसरे लम्हे एक रीछनुमा कुत्ता दरवाजे से झांक कर पलट गया था। फिर कदमों की धमक बतदरीज करीब आती सुनाई देने लगी थी। बाबा, अंदर कौन है? शेरी आवाज़ उभरी। वो जिसका तुझे इंतज़ार था, नूर बाबा ने जवाब दिया। तो एक तवील कामत लड़की नमूदार हुई। इधर से महरजल उठी और उधर से उसने बाहें फैलाईं और दोनों दरवाजे पर बगलगीर हो गई थी। महरजल ने इसका चेहरा हाथ में लेकर सामने किया और चूमने लगी। जब इसने मेरी जानिब इशारा किया तो मैंने देखा दोनों रो रही थीं। ये मेरा साथी शहबाज है, महरजल ने दुपट्टे से आंखें साफ करते हुए कहा, और ये शादा है। मैंने नीम उस्तादा होकर इसे ताज़ीम दी और इसने सलाम किया था। शादा ने रोते मुस्कुराते हुए महरजल की पुश्त पर हाथ मारा। पूरे 1 बरस बाद तुम्हें मेरी याद आई है, और वो भी ज़रूरतन। हाँ माई डियर, महरजल हंसने लगी। ज़िंदगी में पहली बार तेरे अंदाजे में अक्ल की रोशनी दिखाई दी है। बेशक एक मजबूरी इधर लाई है, उसने कहा। रात बहुत है बेटी, नूर बाबा अंगीठी मेरे करीब रखकर बोले। दोनों शिकवे करती रहना, इन ज़रूरतमंदों को रोटी पानी की भी ज़रूरत है, बाबा ने कहा। नहीं बाबा, मैं सिर्फ चाय पी लूँगा। महर साहिबा से पूछ लीजिए। मुझे भी सरकारी मेज़बानों ने खिला पिला कर रुखसत किया था, महरजल ने हंस कर बताया। हाँ, चाय की शदीद तलब है। चल मेरे साथ। शादा ने इसे हाथ से पकड़कर ऊपर उठा लिया। शहबाज भाई, आप बाबा जान से बातें करें, वो आपने सुना होगा, कबूतर ब कबूतर। गलत, नूर बाबा बोल पड़े। कबूतर बाला ब कबूतर बाला। शादा इसे बाहों में समेट कर अंदर ले गई तो नूर बाबा बोले, दोनों हम शेर भी हैं और हम मकतब भी, बहुत दीवानी है एक दूसरे की। दोनों ताल्लुक ही ऐसे हैं बाबा जी। मैंने कोयले कुरेदे, एक कच्चा कोयला धुआं दे रहा था। शहर किस हाल में है? बाबा जी ने फूंक मार कर पूछा। बड़ी दहशतनाक खबरें आ रही हैं। वही हाल है बुजुर्गों, मैंने हाथ तापते हुए जवाब दिया। जो आबादी में खिंजीरों और भेड़ियों के दाखिल होने पर इंसानों का होता है, हर तरफ नफरत और खौफ व हिरास तारी है। ये मुसलमान सारे एक साथ एक दफ़ा घरों से कफन लेकर क्यों नहीं निकल आते? बाबा जी की आवाज़ भड़कने लगी। हम बकरवाल जानते हैं, जब बकरियां भेड़िए को देखकर बिखर जाती हैं तो भेड़िया एक एक करके मारता चला जाता है, और जब बकरियां जत्था बन जाती हैं तो एक दूसरे को बचा लेती हैं। ऐसी सूरत में जब भेड़िया एक बकरी को पकड़ता है तो दूसरी मिलकर सींगों से इसे चीर फाड़ डालती हैं। ये लोग क्यों बिखरे हुए हैं? इस तरह 5-5, 10-10 रोज़ाना वो मारते रहेंगे और अपना राज बचा लेंगे। मुसलमान क्यों नहीं सोचते? इनकी अफरादी कुव्वत रोज़ बरोज़ घट रही है, बाहर से इनको बचाने कोई नहीं आएगा। पुराने वक्त नहीं है कि एक मुल्क के मुसलमानों पर जुल्म होता था तो दूसरे मुल्क की फ़ौजें मदद करने आ जाया करती थी। अब हर मुल्क और हर कौम को अपनी आज़ादी और बका की जंग खुद ही लड़ना पड़ती है। यकीन क्यों नहीं आता लोगों को कि इनकी जंग इंडिया का मुसलमान नहीं लड़ सकता? वो खुद महकूम है। इनकी मदद पाकिस्तान नहीं कर सकता कि वो खुद मजबूर हैं, इसके अपने मसाइल हैं। मेरी बातें इन तक पहुँचाओ, ये तुम नौजवानों का फ़र्ज़ है। जागो और मुसलमानों को जगाओ। बहुत सो लिया कश्मीरी मुसलमानों ने, अब इनको जागना और अपना हक लेना होगा, बाबा जी ने कहा। मैं हैरत व इस्तेजाब में डूबा इस मैले और बज़ाहिर जाहिल बूढ़े बकरवाल की बातें सुन रहा था। वो बातें जिनसे सच की खुशबू मेरे एहसासात पर तारी होती चली गई थी। मोहतरम बाबा जी, मेरी आवाज़ हजकोले खाकर उभरी।
میں اور مہرزر یہی فرض ادا کرنے گھر سے نکل آئے ہیں۔ میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں بزرگ دانا محترم کہ میں آپ کی آواز اپنی زبان سے کشمیر کے چپے چپے میں پہنچاؤں گا۔ میں مسلمانوں میں احساس ضیاں پیدا کروں گا۔ میں ان کو بتاؤں گا کہ ہاتھ کی انگلیوں کی طرح متحد ہو کر دشمن کو ضرب لگاؤ۔ میں نے کہا جزاک اللہ نوجوان۔ بابا جی بولے میں اب صرف سوچ اور آواز ہوں۔ اس کی پاداش میں وہ مجھے گھسیٹ کر چوکی پر بھی لے گئے تھے، لیکن میں اس فرض سے دستبردار نہیں ہو سکتا۔ جہاد دامے درمے قدمے اور سخنے بھی ہوتا ہے۔ بے شک بابا جی، میں نے مؤدب لہجے میں کہا، سخن دل نواز میں بڑی قوت اور تاثیر ہوتی ہے، بلکہ پاکستان کے نجات دہندہ محمد علی جناح نے تیر و تلوار سے نہیں بلکہ سخن و دل نواز سے برصغیر کے مسلمانوں میں ایمان کی حرارت اور آزادی کی امنگ پیدا کی تھی۔ بزرگوں کی زبان میں ویسے بھی بڑی تاثیر ہوتی ہے۔ آپ یہ جہاد جاری رکھیں بابا جی، اس وقت قوم کو آپ جیسے مخلص اور داناؤں کی اشد ضرورت ہے۔ میں نے کہا۔ بابا دروازے سے جھانک کر شاہدہ نے پکارا، مہمانوں کو ادھر لے آئیں، وہ کمرہ گرم ہے۔ جان بابا نور بابا پیار سے بولے، اپنے مہمان کو لے جاؤ، میں اب آرام کروں گا۔ اس نے کہا آئیے شہباز بھائی، شادہ نے اپنائیت بھرے لہجے میں کہا، تو میں جان گیا بہن بھائی کا رشتہ سہیلیوں کے راز و نیاز سے پیدا ہوا ہوگا۔ ہر نوجوان لڑکی جب بھی اپنی کسی سہیلی سے ملتی ہے تو دونوں ایک دوسرے کی آنکھوں میں جھانک جھانک کر دل کی واردات کے بارے میں سوال کرتی ہیں۔ شادہ کے کسی ایسے ہی سوال کا جواب مہرزل نے دیا ہوگا، تب ہی میں اس کے لیے شجر ممنوع بن گیا تھا۔ کمرہ تو گرم تھا ہی کہ دیوار کے اندر بنا آتش دان دہک رہا تھا، لیکن زیادہ گرم مہرزر تھی، اونی رضائی میں ملفوف تھی اور گرم گرم چائے بھی پی رہی تھی۔ میرے لیے شادہ نے موڑا آتش دان کے سامنے رکھا اور چھوٹی سی گول تپائی پر چائے مگ اور پلیٹ میں خشک خوبانیاں رکھ کر خود میرے پہلو میں بچھی دری پر آلتی پالتی مار کر چائے پینے لگی۔ میں نے مگ کے بھاپدار افق سے مردانہ نگاہوں سے شادہ کو دیکھا۔ اگر میرے دل کے مکان کا کوئی گوشہ خالی ہوتا تو یقیناً شادہ نگاہوں سے اترتی، اس گوشے میں بس جاتی، لیکن میرے دل کے سارے مکان پر اس لڑکی کا قبضہ تھا جو رضائی کی بکل سے میری چول نگاہوں کو مسکراتی آنکھوں سے دیکھ رہی تھی۔ کسی شاعر نے بلبل پر پابندی لگاتے ہوئے کہا تھا، مہرزر سڑوپ کی آواز نکال کر منمنانے لگی، یہاں رونا منع ہے، سو میں شہباز پر پابندی لگاتے ہوئے کہہ رہی ہوں، یہاں شادہ کو گھورنا منع ہے۔ میں بڑبڑایا تو مگ سے چائے چھلک گئی اور شادہ کا کہکہا بھی اس کے حلق سے چھلک پڑا تھا۔ اس نے، میں نے خجل سی آواز میں کہا، مجھے بھائی کہہ کر پکارا تھا۔ میں دیکھ رہا تھا کہ بہن دیکھنے میں کیسی لگتی ہے، ویسے بھی دلوں کے بھید اللہ ہی جانتا ہے۔ میں نے کہا اچھا مہرزل تیزی سے بولی، تم تو بھائی نگاہوں سے گھور رہے تھے، پھر اجازت ہے، گو ہمارا کوئی بھائی نہیں، لیکن سنا ہے بھائی کی نگاہوں میں بڑا ہی پیار ہوتا ہے، ایسا پیار جو بہنوں کا مان تران بن جاتا ہے۔ ارے نہیں، وہ ہنسنے لگی، نگاہیں مت چراؤ، یہ لڑکی نامحرم مردوں کے لیے شعلہ ہے، تمہیں کچھ نہیں کہے گی۔ کیوں شادہ جان؟ اس نے کہا، بھائی جیسی نعمت سے تو میں بھی محروم تھی۔ شادہ چائے کا سپ لے کر بولی، نیا نیا بھائی اور نیا نیا احساس ہے، اچھا ہی ہوگا، اور اچھے کو میں برا کیوں کہوں گی؟ شادہ نے کہا۔ لو بھائی، راہدری بھی مل گئی۔ مہرزر بشاش لہجے میں بولی، اب کھل کر دیکھو اس شے کو جسے کالج میں ٹال بیوٹی کا خطاب دیا گیا تھا۔ اپنے خطاب کے بارے میں بتاؤ، شادہ نے گردن موڑ کر کہا۔ ہاں کیوں نہیں، مہرزر بولی، مجھے زہر کی پڑیا، نک چڑی اور مس ناراض جیسے خطابات سے نوازا گیا تھا۔ نہیں شہباز بھائی، شادہ ہنس کر بتانے لگی، یہ خام خواہ آپ کو خوف زدہ کر رہی ہے۔ ٹھیک ہے، یہ نام بھی تھے، لیکن ایک خطاب اور بھی ہے اس کے پاس، کشمیر کی کلی۔ ارے نہیں، مہرزر تردید انداز میں بولی، وہ نام تو اس لیے پڑ گیا تھا کہ میں نے کشمیر کی کلی ڈرامے میں مرکزی کردار ادا کیا تھا۔ میں کہاں تھی، وہ تو ڈرامے کی ہیروئن تھی۔ اس نے کہا، ساری ہی خطابات ان پر سجتے ہیں۔ میں نے مگ شادہ کی طرف بڑھاتے ہوئے چہرہ گھما کر مہرزر کی جانب دیکھا، جس کی سرخناک کی نوک رضائی سے جھانک رہی تھی۔ اچھا، دل لگی کی باتیں تو چائے کے دوران ہوئی، اب کچھ غم دوران کی بات بھی ہو جائے۔ یہ جگہ شہر سے دور ہے نا، الگ تھلگ ہے، ہمیں آئندہ کا لایا عمل اور منزل طے کرنا ہے۔ میں نے کہا۔ شہباز احمد، مہرزر رو دینے والی آواز میں بولی، ایک رات تو گردش دورا سے باہر گزار لینے دو، کل شادہ کا کوئی آدمی آ جائے گا اور نئی سچویشن معلوم ہوگی تو پروگرام بنائیں گے۔ اس نے کہا، کیا تمہیں یقین ہے کہ وہ شخص جو ہمیں یہاں اتار گیا تھا سچ بول گیا ہے؟ لگتا تو سچا تھا، آگے دلوں کے بھید اللہ جانے۔ اللہ نے عقل تو ہمارے ساتھ کر رکھی ہے۔ میں نے کہا، وہ سرکاری ٹرک بھگاتے ہوئے پکڑا بھی جا سکتا ہے اور وہ جھوٹ بول کر اپنی زندگی بچانے کی کامیاب اداکاری کی داد افسرانے والا سے وصول کر سکتا ہے۔ کیا وہ یہ نہیں سوچ سکتا تھا کہ
کہ نشاندہی کرنے والے کو زندہ نہیں چھوڑا جاتا۔ اس نے واقعی ہمیں اپنی باتوں سے متاثر کر دیا تھا۔ مت ڈراؤ شہباز، مہرزر دھڑک کر بولی، میں رات بھر بھی رکھتی رہوں گی۔ لمبی تان کر سونے سے بدک بدک کر سونا بہتر ہے۔ ہم تفریحی ٹرپ پر یہاں نہیں آئے مس ناراض صاحبہ، میں نے کہا۔ منع کر دو شاداں اس بے درد بھائی کو، مہرزر ہاتھ اٹھا کر بولی، میں کل کی جاگی ہوئی ہوں، کل کی رات بھی میں سردی میں ٹھٹھلتی رہی ہوں، میری ہڈیاں درد کر رہی ہیں، صرف آج کی رات مجھے پرسکون نیند لینے دو، مہرزل نے کہا۔ مان جائیے شہباز بھائی، شادہ نے سفارش کی، خدا خیر کرے گا، اگر آپ تھوڑا ریسٹ دے سکیں تو بہتر، ورنہ میں اور میرا کتا ہم رات بھر نگہبانی کریں گے۔ سنو شہباز، مہرزل نے انہی رضائی سے چہرہ نکال کر کہا، میں تمہارے خدشات کی نفی نہیں کرتی، بے شک جانے والا ہمارے لیے خطرہ بھیج سکتا ہے، مگر جب ہم ادھر آئے تھے تو وہ موڑ سے اوجل ہو چکا تھا، اسے ہماری منزل نہیں معلوم، وہ زیادہ سے زیادہ گونچی باغ کا حوالہ دے سکتا ہے، مہرزل نے کہا۔ ایک بات بتاؤں، میں نئے خیال سے بے کل سا ہو کر بولا، ان لوگوں کو شاداں اور تمہارا تعلق تو نہیں معلوم، میں نے کہا۔ نہیں، مہرزل نے نفی میں سر ہلایا، ہمیں 1 برس بعد مل رہی ہیں۔ پھر ٹھیک ہے، میں بھی مطمئن ہو گیا تھا، زیادہ سے زیادہ گونچی باغ میں جھک ماریں گے، تم بے فکر ہو کر سو جاؤ مہرو، شاداں بولی، ہمارا کتا جیتے جی کسی کو مکان کے اندر نہیں آنے دے گا، آئیے شہباز، آپ کو بھی آرام کرنا چاہیے۔ اے مسٹر، میں اٹھا تو مہرزر بولی، میں اللہ اور تمہارے آسرے پر سو جاؤں گی، تم سارے گھوڑے گدے بیچ کر نہ سو جانا، خدا ہم سب کی حفاظت کرنے والا ہے۔ میں نے آسمان کی جانب انگلی اٹھائی اور چل پڑا، خدا حافظ اور شب بخیر۔ اللہ نگہبان، مہرزل نے جواب دیا۔ جو ہی میں باہر نکلا تو کتا گرانے لگا، خود اندھیرے میں رک گیا، البتہ گراہٹ ہڈیوں کو برمانے والی تھی۔ پیچھے چلے جاؤ، شاداں کی جھڑکی سنائی دی تو میں رک گیا۔ اور میں کتے کو جھڑک رہی ہوں، اس نے کہا۔ میرے لیے پچھواڑے ایک مستطیل کمرہ کھولا گیا تھا، جس میں دیوار کے ساتھ چاندنی بچھی ہوئی تھی اور قطار میں ریشمی غلافوں والے گاؤ تکیے پڑے ہوئے تھے۔ شادہ نے 2 منٹوں میں پھٹے سے گدیلے اور بستر کا سامان اتار کر میرے لیے گدا فرشی بستر تیار کر دیا تھا۔ ساتھ غسل خانہ ہے، وہ بتانے لگی، پانی اندر ہے، باہر نہ نکلیے گا۔ وہ ہدایات دیتی ہوئی کمرے سے نکلی تو میں نے دروازہ اندر سے بند کر لیا اور لیٹ گیا۔ شاید سب کے ساتھ ایسا ہوتا ہوگا، اگر نہیں تو پھر میرے ساتھ یہ بیماری ہے۔ میں سونے کے لیے جب بھی بستر پر جاتا ہوں تو گزرے وقت کے سارے لمحات میرے ساتھ بستر میں گھس جاتے ہیں، اور میں تلخ و شیری جیسے بھی لمحات ہوں، ان سے گئی رات تک کھیلتا رہتا ہوں۔ اس رات کا گزرا دن بڑا ہی ہنگامہ خیز رہا تھا۔ صبح سویرے ایسا حادثہ پیش آیا تھا جو پاگل اونٹ کی طرح تعاقب کرنے لگا تھا۔ اگر وہ حادثہ نہ ہوتا تو ہم نواز بٹ کی طرف لوٹ جاتے، وہاں اپنی پسند کا ہدف منتخب کرتے۔ میں نے خود سے سوال کیا تھا کہ تم سرنگ سے جنگل میں اور جنگل سے کسی اور طرف بھی تو جا سکتے تھے۔ اس شہر میں دوست تھے، دور پار کے عزیز تھے، اور کوئی نہیں تو کلینک کا ڈرائیور عبداللہ تھا اور اس کی غزالی آنکھوں والی بیٹی مریم تھی۔ تم اپنے محسن انگریز جوڑے تک بھی جا سکتے تھے، پھر تم نے کیوں خطرے کی جانب سفر کیا تھا؟ خود کو میرا جواب ایک مل سکتا تھا کہ میں جدھر جاتا، جس گھر میں داخل ہوتا، وہاں مہرزل نہ ہوتی، اس کی خیریت کی اطلاع نہ ملتی، اور اگر میں اس کے لیے نہ جاتا تو وہ اس وقت شادہ کے گھر سکون کی نیند کا لطف حاصل نہ کر رہی ہوتی۔ سوچتے سوچتے سوچ اڑتی ہوئی بخشی سعید احمد کے گھر گئی، پھر وہاں سے اتری تو ماریا کے سر پر جا بیٹھی۔ وہ ماریا جو کیپٹن وریام کی کزن، ہونے والی بیوی اور انٹیلیجنس کے سربراہ کی دست راست تھی۔ اگر وہ جیسا کہ اس نے مختصر ملاقات کے دوران ظاہر کیا تھا بگوڑے اور باغی محبوب اور کزن سے ایسا برتاؤ کر سکتی تھی، یہاں آ کر سوئی اٹک گئی تھی، کیونکہ ماریا دور تھی، وہ ایک ذمہ دار باپ کی ذمہ دار بیٹی تھی۔ اس کا تعلق ایسے خاندان سے تھا جن کے تمام جذبے اقتدار، دولت اور شہرت کے ستونوں پر قائم تھے۔ وہ ترازو کے پلڑوں پر اپنی محبت، خون کا تعلق اور دوسری طرف اقتدار کی اونچی کرسی رکھتی تو شاید کرسی جیت جاتی، محبت اور خون کا تعلق ہار جاتا ہے۔ کوئی فیصلہ نہ کر پایا تھا اور اسی الجھن میں کسی وقت آنکھ لگ گئی تھی۔ وہ صبح دھواں دار تھی، کہر جھیل کی طرف سے امڑتی پہاڑیوں پر چڑھائی تھی۔ جب دروازہ کھلا تو گاڑی دھند کمرے میں داخل ہوئی تھی۔ منہ ہاتھ دھونے کے لیے گرم پانی شادہ نے غسل خانے میں رکھ دیا تھا۔ ناشتے کے لیے بلانے نور بابا آئے تھے۔ دھند اتنی گہری تھی کہ شادہ نے روشنی کے لیے ٹیبل لیمپ روشن کر رکھا تھا۔ ناشتے میں پراٹھے، فرائی انڈے، شہد اور دودھ نما چائے تھی۔ دھند کے پردے میں یہاں سے باغ میں چلے جاؤ تینوں، نور بابا بولا۔ صبح مسجد میں تمہارے بارے میں پوچھا گیا تھا، شرافت علی خان نے رات تمہیں ادھر آتے دیکھ لیا تھا، مجھ سے پوچھ رہا تھا پولیس کی گاڑی میں آنے والے کون تھے؟ یہاں بہت سے کتوں کو پولیس اور فوج نے نگرانی پر لگا رکھا ہے، شرافت پولیس کا مخبر ہے، بابا جی نے کہا۔ ایسے کتے بھونکنے اور کاٹنے کے لیے زندہ کیوں گھوم رہے ہیں بابا جان؟ مہرزر نے حقارت آمیز لہجے میں کہا۔ کیا آپ نے مولانا غلام علی کا فتویٰ نہیں سنا؟ ایسے لوگ واجب القتل ہیں، غدار ہیں اور غداروں کو جینے کا حق نہیں دیا جا سکتا،
महरजर ने कहा। जो गद्दार नहीं है वो खौफ के गारों में छुपे हुए हैं, सरकारी भेड़िए गुर्राते फिर रहे हैं, बेजबाज घरों में तलाशी के नाम पर दाखिल होकर मस्तूरात की बेहुरमती करते हैं। खौफ व हिरास जानबूझकर तारी किया गया है ताकि लोग अपनी इज्जत और घरों की हिफाजत करने में मसरूफ रहें। बाबा जी ने कहा, मुझे हमेशा इन लोगों से चिढ़ रही है। शादा नाक सुकोड़ कर बोली, फतवे देने वाले और गद्दारों को जुबानी सजाए मौत सुनाने वाले खुद कोई अमल क्यों नहीं करते? तुम गालबन मुझ पर तंज कर रही हो। महरजर ने इसे घूर कर कहा, वैसे मैं तुम्हारे ख्यालात की तायीद करती हूँ, ना सिर्फ तायीद बल्कि अमल भी करना चाहती हूँ। हमें शायद कुदरत ने इसी अमले साले के लिए भेजा है। तुम इस बस्ती के गद्दारों की निशानदेही करो और हम अमल से साबित करेंगे कि मिल्लत के पासबान बातों के गाजी नहीं होते। महरजर ने कहा, बाबा जान से इजाज़त दिलवाओ तो मैं तैयार हूँ। मैंने कहा, क्या मैं अपने बच्चों को जिहाद से रोकूंगा? बाबा जी बोले, नहीं, बल्कि मैं भी शरीक हूँ। फहरिस्त मैं दूंगा। अभी सिर्फ 3 ज़ाहिर हैं, शराफत अली, सत्तार खान और मक्खन दास। थैंक यू बाबा जानी। शादा ने बाप का इस्तखबानी हाथ चूम लिया था। आप मेरे लिए हमेशा रोशनी का मीनार रहे हैं, वरना आज मैं भी बकरवाल लड़कियों की तरह जहालत के अंधेरों में ठोकरें खा रही होती। आपकी बेटी होने पर मुझे हमेशा फ़ख्र रहेगा। महरजर, इसने पुरजोश आवाज़ में कहा, मैं बाबा जान की गवाही में तुमसे आज वादा करती हूँ, आज से मैं तुम्हारे शाना बशाना लड़ूंगी। उसने कहा, ना मेरी लाडो। महरजर ने इसके हाथ पर थपकी दी, जज्बाती ना हो, तुम्हारे लिए बड़ा जहाद बाबा जी की खिदमत और देखभाल है। क्या तुमने पढ़ा नहीं कि इन मुजाहिदों की बीवियाँ और बेटियाँ कैसे जिहाद के सवाब में शामिल करार दी गई थी, जो घरों के अंदर मुजाहिदीन के बच्चों और बूढ़े वालिदैन की देखभाल किया करती थी। जिहाद सिर्फ मैदान जंग में लड़ने का ही तो नाम नहीं है मेरी जान। तुम बाबा जी की खिदमत करोगी और हम जैसे पनाह की तलाश में भटकने वालों की मदद करोगी और हाथ पांव बचाकर शराफत और मक्खन दास के सर कुचलोगी। महरजर ने कहा, मरहबा मरहबा। नूर बाबा बोले, मुझे फ़ख्र है तुम पर बेटी कि तुम मेरी शादा की दोस्त हो, मेरी बेटी हो। मैं शादा के बगैर नहीं रह सकता। मैं तो खुद चलकर बाग तक नहीं जा सकता। बाग ही हमारा ज़रिया माश है और बाग की देखभाल शादा करती है। बाबा जी ने कहा, फिक्र न करें बाबा, मैंने भी महरजर की तायीद की, शादा कहीं नहीं जाएगी। सारे वोट मेरे खिलाफ हैं। शादा ने गहरी सांस लेकर कहा, चलिए जैसे अक्सरियत चाहती है, लेकिन इन 3 कुत्तों पर पहला पत्थर मैं मारूंगी। मुझे इनसे शदीद नफरत है। शराफत की मुखबरी पर फौजी बाबा जान को चौकी पर ले गए थे। ये कर्ज मुझे ही चुकाना है, उसने कहा। नाश्ते की मेज़ पर ही वो प्रोग्राम तरतीब पा गया था जो हमारे वहमो गुमान में भी न था, क्योंकि हम नहीं जानते थे कि गरीब बकरवालों की बस्ती में भी मुफाद परस्त होंगे। मेरे नज़दीक मुफाद परस्ती के जरासीम शहर के बड़े लोगों में पाए जाते थे। पहले हदफ का इंतखाब शादा ने किया था और मेरे नाम पर था, क्योंकि मक्खन दास कस्बे में होम्योपैथिक क्लिनिक चला रहा था, जबकि दूसरा शिकार शराफत अली था। तीसरे नंबर पर सत्तार नामी नौजवान था, जिसका कोई पेशा और ठिकाना न था। वो दिन भर आवारागर्दी करता और रात कस्बे की एकामती होटल में बसर करता था। शादा ने मुझे दुआ दी और ऊनी कंबल दिया था। सर्दी से बचाव और चेहरा छुपाने के लिए कंबल का इंतखाब किया गया था। मक्खन दास के शिकार के लिए सिर्फ माउज़र ही बेहतर था। जब मैं पहाड़ी से उतर कर कस्बे के बाजार में दाखिल हुआ तो सूरज धुंध की चादर में छुपा हुआ था। इक्का दुक्का दुकानें खुली हुई थीं। फलों को ले जाने वाली बैल और गधा गाड़ियां गुजर रही थीं। कुछ पहाड़ी नस्ल की चीतल बकरियां बरामदों में बैठी जुगाली करने में मसरूफ़ थीं। मैंने रद्दी कागज़ चुनने वाले एक लड़के से मक्खन दास के बारे में पूछा, लेकिन वो गूंगा था। मोटी मोटी स्याह भूर आंखों से देखता रह गया और मैं आगे निकल गया। कुछ निशानियां शादा ने बताई थी, लेकिन निशानियों से पहले दूध फरोश जो 14-15 बरस का लड़का मिल गया था। डॉक्टर मक्खन दास का मदार था और बातूनी भी था। इसने बताया कि डॉक्टर बहुत थोड़े पैसे लेकर मरीज़ का मर्ज़ ठीक होने तक इलाज करता रहता है। यहाँ जो फौजी भी आते हैं वो भी इसी से दवाई लेते हैं। तो दोस्तों, अगली किस्त सुनने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल के आइकन पर भी क्लिक कर दें, ताकि हर जो आने वाली वीडियोज़ हैं वो आपको सबसे पहले मिलती रहें।